أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين بسم الله وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد
شفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما صدق الله العظيم. ایک کلام اس کے ایک دو اشعار پیش کرتے ہیں محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود پاک. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہاں جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے, جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے, یہی تو کعبے کا کعبہ ہے, سوچتا کیا ہے, جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے, یہی تو کعبے کا کعبہ ہے, سوچتا کیا ہے, یہی تو کعبے کا کعبہ ہے. اور میرے حضور کو اے خود سا بولنے والے, خود سا بولنے والے تو ان کی ذات کے بارے میں جانتا کیا ہے, تو ان کی ذات کے بارے میں جانتا کیا ہے, تو ان ذات کے بارے میں جانتا کیا ہے. بروز حشر خدا خود کہے گا بندوں سے, بروز حشر خدا جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا کیا ہے, جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا کیا ہے, جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا کیا ہے. بتا دیا بتا دیا, سنا کے نیز پہ قرآن علی کے پیارے نے, بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے, بتا دیا
ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے بتا دیا ہے فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے یہی تو کعبہ ہے سوچتا